مرمت پور پٹن یوزن کی روڈ گچھے ٹھیک ہے نیشنل ہیوی اس ماگم ٹو بیرو یہ چھ سری نگر سیتی رلان شور بڈگامی سیتی رلان جناب اس زبردست مشکلات پیوان تلن حض یت چھ دوب یت چھ کیا میکڈم اسٹیشن چھ گسان حض مگر سیتن صحیح گسان کیا اس کیا یہ وہ راستہ ہے جو کہ ضلع بڈگام کا بیرو ماگم روڈ ہے اور یہ وہ روڈ ہے جو کہ عرصے دراز سے خستہ حال ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کشر داستان نیوز نیٹورک میں آپ کا خیر مقدم ہے میں ہوں آپ کا دوست سمیر العظم دوستو ہم اس وقت ضلع بڈگام کے بیروا میں موجود ہے یہ وہ راستہ ہے جو کہ ضلع بڈگام کا بیرو ماگام روڈ ہے اور یہ وہ روڈ ہے جو کہ عرصے دراز سے خستہ حال ہے اس کے خستہ حال ہونے سے علاقے میں غم اور غصہ بدستور جاری ہے اگر اس روڈ کی بات کی جائے تو بہت وقت پہلے اس کی میکڈمائزیشن ہوئی تھی اور تب سے اس کو کوئی بھی توجہ نہیں دیا جاتا ہے یہ وہ روڈ ہے جو کہ ضلع بڈگام سے ہمیں کنیکٹ کرتا ہے اور یہ وہ ہائی وے ہے جو ضلع بڈگام کے بیروا کو سری نگر سے کنیکٹ کرتا ہے اور اس راستے پر ٹرانسپورٹ بہت زیادہ مشکلات میں ہے اور راستے میں چلنے والے جو مسافر ہوتے ہیں ان کو بھی اس روڈ سے دشواری ہوتی ہے میں اپنے کیمرہ مین سے گزارش کرنا چاہوں گا وہ دکھائے کس طرح سے یہاں پہ لاتعداد گڑھے موجود ہیں راستے پر اور ہمارا جو یہ روڈ ہے بالکل خستہ حال ہے یہ وہ روڈ ہے جو کہ ماگام بیروا تک جاتا ہے اور یہ وہ روڈ ہے جو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر کو بھی کنیکٹ کرتا ہے اور اس طرح کی اگر بات کی جائے اس روڈ کے حوالے سے تو بہت سارے لاتعداد سیاح لوگ ٹورسٹ جو ہے وہ اسی راستے سے گزرتے ہیں اور دودھ پتھری اور چراری شریف وغیرہ بہت ساری ٹورسٹ ڈیسٹینیشن جو ہے اسی راستے کو یہی راستہ وہ کنیکٹ کرتے ہیں یہاں پہ جب ہم مقامی لوگوں سے ہم نے بات کی تو انہوں نے ایڈمنسٹریشن کے حوالے سے ایک بہت بڑی ناراضگی جتائی تو ان لوگوں نے کیا کہا کس طرح سے یہ خستہ حال روڈ ان کو پریشانی میں اضافہ کر رہا ہے ہم آپ تک پہنچانے کی کوشش کریں گے شیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سر یہ چاہے گاڑی والے کھسان یہ ڈپارٹمنٹ والے کھسان ماگم ٹو بیرو روڈ چوک دہی پشت پنا ات پھس نکے مثال اگر یہ وچو یہ کتن سی روڈ جوڑان سری نگر سی جوڑان بارہمولہ سی کنیکٹ گسان یور توس مدان سی دھد پتر سی گسان یور بڈگام سی گسان اندر نبر گام گسان کنیکٹ یت روڈس سی یہ بیروس مین روڈ تھی وچو یت کس حالت گمت یہ ٹوٹل کان ڈپارٹمنٹ مطلب پتم لٹ گئی آر ایم بی والین تمہن تر درخواست ات لٹ تم تھی امی مان ثہ پروگرس تم امی خلسان کرانے طرف کیا روز رکویسٹ اچھا گورنمنٹس رکویسٹ کہ یہ روڈس کرو تم کس زنس ونکس ڈی ڈی سی چیئرمین نذیر احمد خان صاحب تمس سہ کھسان یمے روڈ حالانکہ تمہس گھر تھی یت روڈس پہ تمس تھی یہ گزارش کرانا یت روڈس کن دیتو دھیان تاز اچھا پرابلم گسان مثال بعض وقت کان لڑی پریگنٹ تمس لگان زنٹ تر گنٹ گھن سری نگر واتنس یم کن دہن منٹن یا وہن منٹن فیصلہ سر اس گزارش یہ کہ مطلب اعلیٰ حکمن گزارش کران کہ یت روڈس کرتو مرمت پور پہ یو زن کہ روڈ گچھے ٹھیک ہے اس نیشنل ہیوی اس ماگم ٹو بیرو یہ سری نگر سی رلان شور بڈگام سی رلان جناب اس زبردست مشکلات پیوان تلن حض یت دوب یت کیا میکڈم اسٹیشن گسان حض مگر سن صحیح گسان کیا اس کیا پتہ کیا دلیل تک گسان کیا تم تراوان تمہیں ساتھ مگر سہ چھ صحیح گسان کہ سہ وتان حض یت وت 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 دوب گسان یل زن کہ تمام حکومت یمن یہ سا آفسر یپری کھسن آسان یل زن کہ تم پنہ اچھے تھی وچان مگر غور خوض یت پہ کرنے کی یل زن کہ سان مسورات تم مشکلات گسان اگر کم مسورات اس مشکل شہر یا بیرو گاڑی پکنس لگان زنٹ اس یل زن کہ اڑ گنٹک سفر یہ اعلیٰ حکومت گزارش کرنا یہ کہ مطلب یہ روڈ کرتو اس ٹھیک حسیہ روڈ اس یت اچھے ڈکٹ گسان یتس مطلب نال سوکھناگ نزدیک تک نال شنان بچے کوشش تک نزدیک گام تو بس ات روڈس نزدیک اگر تر روڈس تک بنڈس تک گھے مرمت تک بستی گام تو پاری تھی سڑک تو پہ تیتہ مرمت تہ گمت تت کی لہٰذا سٹھا مجبور ام سڑک خطر یت اس پکان تو یہ جائے دب گمت ہو گمت بمار اچھا گمت آسان بعد راتس پیوان والن بیمار شہر
तो यहाँ प्रॉब्लम मगर पत्या सख्त ये ठीक आज लिहाजा गल्तमास करान गवर्नमेंटस यह सड़क गस मरमत ग पूर् पोत सोमो अकदल ये सड़क पे तो तम सा गए एक्सीडेंट ये तो खुदा कर मेहरबानी तो मगर यह सड़क खराब गल्तमास करान गवर्नमेंटस यह सड़क कुन दी तवजुद तो यह गस ग सड़क ठीक यह जल्द अज जल्द गस मरमत यह शहर श्रीनगर बटमाल पे तलक अर्दाल सड़क यह ये तक इलाक बड़ दिक्कत तेल ये सड़क खराब सो इल्तम।